यूं भी हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान, है कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। यूं भी हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान, है कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। 1600 ईस्वी में लंदन के चंद ताजरों ने ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई और मलका एलिज़ाबेथ से इजाज़त के बाद बरसगीर में तजारत शुरू कर दी। मुग़ल हुक्मरानों ने इन ताजों पर तजारती मराहत की बौछार कर दी और इन ताजों ने इन मराहत का खूब नाजायज़ फ़ायदा उठाया। कुछ वक्त गुजरने के बाद इन्हीं ताजों ने बरसगीर के मुख्तलिफ़ हिस्सों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। मुग़ल हुकूमत बहुत कमज़ोर हो चुकी थी, इसलिए अंग्रेज़ों के जारहाना इक़दामात को रोक ना सकी। सबसे पहला हमला सिंध पर होता है। 1843 में मियानी के मुकाम पर फैसला कुन लड़ाई होती है और चार्ल्स नेपियर की फतह होती है। कश्मीर पर कब्ज़ा करने के बाद अंग्रेज़ कश्मीर को सिर्फ 75 लाख के इवज़ राजा गुलाब सिंह को बेच देते हैं। बहुत कम वक्त में पूरा बरसगीर इनके कब्ज़े में आ जाता है। इस कब्ज़े के बाद मुख्तलिफ़ जगहों पर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावतें शुरू हो जाती हैं। 10 मई 1857 को मेरठ के मुकाम पर मुसलमान और हिंदू मिलकर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग लड़ते हैं, मगर कामयाबी अंग्रेज़ों का मुकद्दर ठहरती है। इस जंग के बाद अंग्रेज़ ज़ुल्म सितम की तमाम हदें अबूर कर जाते हैं। जंग आज़ादी में मुसलमान चूँकि आगे आगे थे, इसलिए अंग्रेज़ों के ज़ुल्म सितम का निशाना भी खुसूसन मुसलमान बने। कई शहर तबाह हो जाते हैं, चौराहों पर फांसियाँ दी जाती हैं। 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमान मुआशी, तालीमी और समाजी लिहाज से बहुत पीछे रह जाते हैं। मुसलमान हर मामले में अंग्रेज़ों से कतई ताल्लुक़ कर देते हैं और इनका मुस्तकबिल बहुत तारीक नज़र आ रहा होता है। इन हालात में सर सैयद अहमद आगे बढ़ते हैं और मुसलमानों को तालीम की तरफ मशगूल करते हैं। सर सैयद अहमद खान ने बहुत से तालीमी इदारों की बुनियाद रखी, मगर अलीगढ़ कॉलेज इनकी नुमाया कामयाबी थी, जो बाद में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बना। 1867 में बनारस में उर्दू हिंदी तनाज़ा होता है। दफातर में उर्दू की जगह हिंदी ज़बान को नाफिज करने की कोशिश की जाती है। इसके बाद हिंदुओं और मुसलमानों में फासले बढ़ना शुरू हो जाते हैं। इसी दौरान अंग्रेज़ों ने भी मुसलमानों और हिंदुओं में मौजूद मजहबी इख्तलाफात को खूब हवा दी। इस वक्त तक हिंदुस्तान में एक ही बड़ी सियासी जमात मौजूद थी, जिसे कांग्रेस कहा जाता था। सर सैयद मुसलमानों को सियासत से दूर रहने का मशवरा देते हैं। 1898 में सर सैयद रहलत फरमा गए, मगर इस वक्त तक मुसलमानों के पास रहनुमाओं की एक खेप तैयार हो चुकी थी। अगरचे सर सैयद ने मुसलमानों को सियासत से अलग रहने का मशवरा दिया था, मगर अब हालात ऐसे बन चुके थे कि मुसलमानों की सियासी नुमाइंदगी की ज़रूरत महसूस की जाने लगी। 1 अक्टूबर 1906 में मुसलमान रहनुमाओं का एक वफ्द वायसराय लॉर्ड मिंटो से मिला और जुदागाना इंतखाबात का मुतालबा किया। वायसराय ने काफ़ी हौसला अफजा बातें की, जिसके बाद दिसंबर 1906 में मुसलमानों ने अपनी अलग सियासी जमात मुस्लिम लीग की तश्कील दी और सर आगा खान इसके पहले सदर बने। वक्त गुजरने के साथ साथ मजहबी फसादात में शिद्दत आती जा रही थी। 1913 में कायदे आज़म कांग्रेस छोड़कर मुस्लिम लीग का हिस्सा बन जाते हैं। कायदे आज़म हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के सबसे बड़े इल्मबरदार के तौर पर सामने आते हैं। इनकी कोशिशों से 1916 में मुआहदा लखनऊ होता है, जिसमें कांग्रेस जुदागाना इंतखाबात पर राज़ी हो जाती है। इस दौरान जंग अज़ीम अव्वल भी चल रही होती है। जंग अज़ीम अव्वल के इख्तिताम पर तुर्की को शिकस्त का सामना करना पड़ता है। 1919 में बरसगीर के मुसलमान खिलाफत और मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत के लिए तहरीक खिलाफत शुरू कर देते हैं और देखते ही देखते ये बरसगीर की सबसे बड़ी तहरीक बन जाती है। गांधी इस तहरीक में मुसलमानों का साथ देते हैं, मगर बाद में अचानक इस तहरीक से अलग हो जाते हैं। इस तहरीक की वजह से मुसलमानों को शदीद नुकसानात होते हैं। बगावतों को कुचलने के बाद 1919 में रोल्ट एक्ट नाफज कर दिया जाता है, जिसमें लोगों को बगैर अदालती कार्रवाई के शक व शुबा की बुनियाद पर मारने का हुक्म दे दिया जाता है। इस एक्ट के बाद बगावतों में मज़ीद शिद्दत आ जाती है। चुनाचे अंग्रेज़ अप्रैल 1919 में अमृतसर में जलियांवाला बाग के मुकाम पर एक जलसे पर फायरिंग करके 1200 से ज़ायद लोगों को मौत की घाट उतार देते हैं। 1920 से 1922 तक तहरीक अदम एतमाद चली। 1928 में कायदे आज़म ने अपने 14 निकात पेश किए, जिसमें मुसलमानों की अलग सियासी नुमाइंदगी
اور مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کی بات کی گئی تھی۔ 1930 میں علامہ محمد اقبال اپنے مشہور خطبہ الہ آباد میں مسلمانوں کی الگ ریاست کو تمام مسائل کا حل قرار دیتے ہیں۔ اگلے سال گول میز کانفرنس میں علامہ اقبال پھر مسلمانوں کے لیے ایک الگ ریاست کا مطالبہ کرتے ہیں، مگر کانگریس تقسیم کے کسی فارمولے پر تیار نہیں ہوتی۔ 1933 میں چودھری رحمت علی ایک پمفلیٹ ناؤ اور نیور میں نئی مسلم ریاست کا نام پاکستان تجویز کرتے ہیں۔ قائد اعظم مایوس ہو کر لندن چلے جاتے ہیں، پھر علامہ اقبال کی درخواست پر 1934 میں واپس آتے ہیں اور پھر اپنی ساری زندگی مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ 1937 میں عام انتخابات منعقد ہوتے ہیں، جس میں کانگریس 1585 صوبائی نشستوں میں سے 707 جیت جاتی ہے، جبکہ مسلم لیگ کے حصے میں 106 نشستیں آتی ہیں۔ اس الیکشن کے بعد کانگریس حکومت بناتی ہے، مگر مسلمان اپنے حقوق سے محروم رہتے ہیں۔ چنانچہ 1939 میں جب یہ کانگریسی وزارتیں ختم ہوتی ہیں تو مسلم لیگ یوم نجات مناتی ہے، منعقد ہوتا ہے، جس میں مولوی فضل الحق قرارداد پاکستان پیش کرتے ہیں، جو متفقہ طور پر منظور کر لی جاتی ہے۔ اس اجلاس میں قائد اعظم اپنے خطبہ صدارت میں کہتے ہیں کہ 1200 سال اکٹھے رہنے کے باوجود ہندو اور مسلمان کبھی اکٹھے نہیں ہو سکے۔ ہندو اور مسلمان دو الگ الگ قومیں ہیں، یہی سے دو قومی نظریے کی بنیاد پڑی۔ اس کے بعد پاکستان کا مطالبہ زور پکڑنا شروع کر دیتا ہے اور تحریک پاکستان عروج پر پہنچ جاتی ہے۔ مسلمان الگ وطن کے مطالبے کے لیے تحریکوں کا آغاز کر دیتے ہیں، مگر ہندو اور سکھ تقسیم کی شدید مخالفت کرتے ہیں۔ اسی دوران مذہبی فسادات عروج پر ہوتے ہیں۔ 1200 سال اکٹھے رہنے والے لوگ ایک دوسرے کے گلے کاٹنے میں مصروف ہیں۔ 1942 میں کرپس مشن برصغیر آتا ہے، مگر قائد اعظم اور گاندھی دونوں اس مشن کی تجاویز کو مسترد کر دیتے ہیں۔ 1944 میں ایک معقولیت پسند کانگریسی رہنما راج گوپال اچاری مسلمانوں کے الگ وطن کے مطالبے کو تسلیم کر لیتے ہیں۔ گاندھی جی متحدہ ہندوستان پر اڑ جاتے ہیں اور قائد اعظم الگ وطن کا مطالبہ جاری رکھتے ہیں۔ اب ہندوؤں اور مسلمانوں کے راستے واضح طور پر الگ الگ ہو چکے ہیں۔ 1945 میں وائسرائے شملہ میں رہنماؤں کی کانفرنس طلب کرتا ہے۔ جواہر لال نہرو ہندوؤں کی نمائندگی کرتے ہیں، ستارہ سنگھ سکھوں کے نمائندے ہیں اور دونوں تقسیم کے کسی فارمولے پر تیار نہیں ہیں۔ قائد اعظم مسلمانوں کی نمائندگی کرنے آئے ہیں۔ قائد اعظم پاکستان کے حصول کے علاوہ کوئی سمجھوتہ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس کانفرنس میں مسلم وزراء کی نامزدگی پر کانگریس اور مسلم لیگ میں اختلاف ہو جاتا ہے اور ویول پلان بھی ناکام ہو جاتا ہے۔ کانگریس اور لارڈ ویول قائد اعظم کو اس کانفرنس کی ناکامی کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ ویول پلان کی ناکامی کے بعد لارڈ ویول عام انتخابات کا اعلان کرتے ہیں۔ کانگریس متحدہ ہندوستان اور مسلم لیگ پاکستان کے مطالبے کے ساتھ میدان میں اترتی ہے۔ دونوں جماعتیں الیکشن مہم میں خوب جان لڑاتی ہیں۔ یہ انتخابات جداگانہ طریقے پر منعقد ہوتے ہیں۔ پورے برصغیر میں مسلمانوں کے لیے مرکزی اسمبلی کی 30 نشستیں مخصوص تھیں۔ مسلم لیگ یہ 30 کی 30 نشستیں جیت جاتی ہے۔ صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں بھی مسلم لیگ نے دوسری جماعتوں کو شکست دوچار کیا۔ 1945-46 کے عام انتخابات قائد اعظم کے موقف کی تائید کرتے ہیں۔ اب پاکستان کے قیام کی راہ ہموار ہو چکی ہے۔ 1946 میں کابینہ مشن پلان کی 30 نشستیں مخصوص تھیں۔ مسلم لیگ یہ 30 کی 30 نشستیں جیت جاتی ہے۔ صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں بھی مسلم لیگ نے دوسری جماعتوں کو شکست دوچار کیا۔ 1945-46 کے عام انتخابات قائد اعظم کے موقف کی تائید کرتے ہیں۔ اب پاکستان کے قیام کی راہ ہموار ہو چکی ہے۔ 1946 میں کابینہ مشن پلان برصغیر میں آتا ہے۔ حکومت سازی میں شریک ہونے کے لیے کابینہ مشن کی تمام تجاویز کو ماننا ضروری تھا۔ کانگریس اس پلان پر بہت خوش تھی، مگر مسلم لیگ الیکشن جیتنے کے بعد اس پلان سے کافی مایوس تھی۔ توقع یہی کی جا رہی تھی کہ قائد اعظم اس پلان کو ماننے سے انکار کر دیں گے اور مسلم لیگ حکومت سازی میں حصہ نہیں لے سکے گی، لیکن قائد اعظم نے اس پلان کو منظور کر کے کانگریس کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا۔ اب کانگریس نے آدھا پلان منظور کیا، حالانکہ بوڑھی حکومت میں شامل ہونے کے لیے پلان کو مکمل تسلیم کرنا ضروری تھا۔ قائد اعظم کے مطالبے کے باوجود حکومت برطانیہ نے پلان نافذ کرنے سے انکار کر دیا۔ مسلم لیگ اس سے بہت مایوس ہوئی اور 16 اگست 1946 میں مسلم لیگ نے یوم راست اقدام کا اعلان کیا۔ جگہ جگہ مظاہرے ہوئے،
مسلمانوں نے انگریزوں کے دیے ہوئے خطابات واپس کر دیے۔ لارڈ ویول جب برصغیر کا سیاسی حل نکالنے میں ناکام ہوئے تو حکومت برطانیہ نے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو برصغیر میں وائسرائے کے طور پر بھیجا۔ 20 فروری 1947 کو برطانوی وزیر اعظم نے اعلان کیا کہ 1948 میں برصغیر سے برطانوی راج ختم کر دیا جائے گا۔ اس اعلان کے ساتھ ہی پورے برصغیر میں فرقہ وارانہ فسادات کے شعلے بھڑکنے لگتے ہیں۔ 3 جون 1947 کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن تقسیم ہند کا اعلان کرتا ہے۔ اس منصوبے کے تحت پنجاب اور بنگال کی تقسیم کی جائے گی۔ تقسیم کی ذمہ داری ریڈ کلف کے ذمہ لگائی جاتی ہے۔ ریڈ کلف انتہائی متنازع تقسیم کرتا ہے اور نئے ممالک میں دشمنی کی بنیاد ڈال دیتا ہے۔ حالانکہ برطانوی حکومت نے 1948 میں برطانوی راج ختم کرنے کو کہا تھا، مگر حکومت برطانیہ نے 14 اگست 1947 کو پاکستان اور 15 اگست 1947 کو بھارت کو آزاد کر دیا۔ آزادی کے اعلان کے ساتھ ہی لوگوں نے اپنے نئے ممالک میں ہجرت شروع کر دی۔ اس ہجرت کے دوران فسادات عروج پر رہے۔ وجہ یہ اقتصادی دیکھ کر دونوں ممالک کو نئی مصیبت میں ڈال دیا تھا۔ یوں ان فسادات میں 10 لاکھ لوگ ہلاک ہوئے۔